السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تصے ویکھدے پئے اجمل ٹی وی حاصل پور۔ اج جناب حاصل پور بکرا منڈی دے تازہ تازہ جناب جانور اور فریش ریٹ جناب تن چیک کرا دے ویے منڈی جناب کتنے ایک جانور اس ٹائم موجود ہیں اور جناب کے ریٹ چاہ رہی ہے، پوری منڈی بائن وزٹ کراونی ہے۔ چھوٹی جی گزارش ہے کہ جنہاں دوستو ساڈے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، اجمل ٹی وی نو سبسکرائب کر دیو نال گھنٹی دباؤ تاکہ ساڈی ہر اس طرح دی نئی ویڈیو بائن اکسا ہو پہلے پہنچے۔ عمران بھائی کو چار بکرے کھلوتے جناب، ایک ایک کر کے چیک کرا دیں۔ پہلے نمبر بھائی کھیرا دوندا ہے، کھیرا ہے ماشاء اللہ، کھیرا بکرا جناب۔ ویسے کلے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ اچھا پچہتر ہزار دے والا، اچھا یہ دوندا کھیرا ہے، دو دان دے ٹھیک ہے پچہتر۔ اگر کوئی چار لو تو کیا ریٹ دے سو؟ ہاں اے جناب چار بکرے لو، ستر دندے وچ کتنے ہیں؟ دو دندے نے، اے چٹا چینے دو اے دو میں دندے تے دو کھیرے ہیں ٹھیک ہے۔ رابطہ نمبر اس اپنا 0315 1058329 رابطہ نمبر ہے جی۔ اے بچہ جناب اکھلوتا ہے، اے بھی ماشاءاللہ بڑا پیارا ہے، باقی دا مالک ایسا موجود کو نہیں کھلوتا۔ اے بھی بکرا کھلوتا جی، بلکہ او چل بریڈر بکرا چیک کر رہے ہیں تہانوں۔ باقی جناب اس بھائی کو ماشاء اللہ بڑا ہی پیارا بکرا جناب، خوبصورت ماشاء اللہ کھلوتا ہے۔ اس دا ریٹ جناب دندا کھیرا ہے، دو دن دے سر کے ریٹ کیا دا فینل؟ ایک لاکھ پانچ ہزار ریٹ ہے، باقی 95,000 کہہ رہے دے رہا سی۔ باقی رابطے نے انشاءاللہ محبت ہونا کر سی بکرا ماشاء اللہ، کلر بھی چنگا سو، باقی نکوڑے والا ماشاء اللہ بیک چپٹے سنگ، باقی منہ پڑھ کے چیک کرا دینا جی۔ دو دن تازہ ٹھیک ہو گیا سر۔ عمران سر اپنا نمبر دسو جا، 0306 9895 رابطہ نمبر ہے جی۔ اس بکرے کا ماشاء اللہ ریٹ 95,000، باقی کوئی چاند ایک بکرے جناب کھڑوتے ہیں ویسے ریٹ تو دسو جا، نمبر تو کوئی نہیں تھا۔ ریٹ بھائی جی اسے بول تو 45 مانگ رہا ہے۔ اچھا چوکڑے کھیرے، چارے کھیرے، اچھا 45 فائنل سا یا بابا جی؟ فائنل بھائی جی اسے 38 دے رہے ہیں۔ تیار بکرے 38,000 نو ماشاء اللہ، کھیرے بکرے موٹے تازے ڈبل 38,000 نو۔ منڈی جناب وزٹ کرو حاصل پور بکرا منڈی جناب، منگل والے لگتی حاصل پور شہر تو تقریباً 2 کلومیٹر دور، بہاول پور روڈ تے جناب تقریباً ڈگری کالج کے بالکل سامنے، جتنے جناب عدالتاں لگدیاں ہیں، یعنی کہ عدالتاں دا چوک ہے۔ باقی اتنے دے حالات جناب اس طرح دے نے، منڈیاں دے حالات کافی جناب خراب ہیں، کیونکہ ایک تو جو منڈیا جگہ چینج ہو رہی ہے دن ب دن، باقی دوسری وجہ ہے کہ آج کل گاہک بالکل کو نہیں منڈیا دے، مال دا ریٹ بہت ہی مناسب ہے۔ فی الحال منگن تو لوگ مانگ رہے ہیں، کوشش ہوتی انہوں کی اچھا ریٹ منگیے، لیکن حقیقت ہے کہ ریٹ کوئی نہیں۔ اگر تسی موقع تے آؤ تے جناب تسی بالکل مناسب ریٹ خرید سکتے ہیں۔ باقی یہ بھائی عمران صاحب کنے بکرے لے کھلوتے ہیں؟ سات بکرے جناب، مکھی چینے انہیں ستوں کا کیا ریٹ کرا ہوتا ہے؟ منگی جانا دیسی کی 32,000 جناب انہیں ڈیمانڈ کر رہی ہے، 28,000 جناب تم دے رہے سی۔ باقی چیزاں بھی ماشاء اللہ خوبصورت، نکوڑے فیس بچے رنگ دار، سات بکرے نے ماشاء اللہ، باقی چیک کر لو انہیں دی عمر 5-5 6-6 مہینے۔ باقی رابطہ نمبر تمہیں لے کے دینے ہیں، رابطہ کر لو بھی ہے ان شاء اللہ، اور بھی کمی پیشی کر رہے سی۔ موبائل نمبر آس اپنا 0306 7874 7860 260 7874 260 جناب 0306 رابطہ نمبر ہے۔ یہ کہیں دے یہ بھی آپ نے یہ جوڑا کنا دا؟ اچھا دیسی کی میں 85,000 دے ٹھیک، نمبر وہی ہے جڑا تم لے کے دیتا جی۔ باقی جناب کوئی نہیں، حالات منڈی ختم ہے، اتنے اگے جا کے کاٹو رکھو، یعنی مخت صرف یعنی کہ جانور علیحدہ علیحدہ ہور کیٹاگری دے آ جاندے۔ باقی ویڈیو پسند ہونے لائک شیئر کمنٹس کریے، اللہ حافظ۔